الله وعلى آلك وصحبه يا سيدي يا حبيب الله. جناب طیب بھائی اور طیب مخدوم اور چودھری حمزہ، آپ دونوں نے مل کر رمضان میں مدحت سرور کونین کے نام سے ٹرانسمیشن کا آغاز کیا اور الحمدللہ یکم رمضان سے بھی تک ہو رہی ہے. اللہ کریم آپ کی اس کاوش کو قبول و منظور فرمائے اور روزے قیامت ہم سب کی بخشش کا سامان بنائے.